अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सोच प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट निसार अहमद। आज मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो किसी तारफ की मोहताज नहीं। मेरी मुराद जनाब चौधरी तारक गुजर साहब, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग पंजाब के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं। आइए आज इनसे मौजूदा सूरत हाल पे बातचीत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सोच प्रोग्राम की टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपने प्रोग्राम में मुझे इजहार ख्याल करने का मौका दिया। तो जो आपने सवाल किया है मियाँ साहब के मैंडेट का, मेरा ख्याल है ये पूरे मुल्क को, पूरी दुनिया को इसका पैगाम मिल गया है। जब मियाँ नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया, तो मेरा ख्याल है अवाम ने, जो पाकिस्तान की अवाम है, बाशऊर अवाम है, उन्होंने ये साबित किया है कि अगर अदालत ने मियाँ नवाज शरीफ को नाअहल किया है, अवाम जो है उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ को अहल करार दिया है। इसका मुंह बोलता सबूत है कि नाअहल होने के बाद 3 बड़े ज़मीनी इलेक्शन हुए हैं, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वाज़े अक्सरियत से फतह हुई है। और मैं अगर मियाँ नवाज शरीफ को वो उनका नाम ECL में भी डाल देते हैं, मेरा ख्याल है कि वोट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 2018 का इलेक्शन, जनरल इलेक्शन इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का होगा और वजीर आजम जो बनेगा वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का होगा और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की मर्जी से वजीर आजम बनेगा। मरियम नवाज के साथ पनामा लीग्स के नाम पे क्या खेल खेला जा रहा है? मेरा ख्याल है कि पूरी कौम इस बात को जानती है कि ये जो पनामा का खेल खेला जा रहा है, ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ या मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ नहीं खेला जा रहा। ये पाकिस्तान की दुश्मनी, लोग पाकिस्तान के साथ दुश्मनी कर रहे हैं। ये वो लोग मियाँ नवाज शरीफ को नुकसान नहीं पहुंचाना चाह रहे। ये मियाँ नवाज शरीफ को निशाना बना के बेसिकली जो है वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं। ये एक यहूदी लॉबी इकट्ठी हो गई है इस वक्त, और मियाँ नवाज शरीफ ही वाहिद लीडर हैं जो पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं। जैसा कि 2013 में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने इलेक्शन में जो किए वादे अवाम के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह उनको पूरा किया है और मईशत को उन्होंने इसको तरक्की की तरफ लेके गए हैं और CPEC जैसे मंसूबे लेके आए हैं और हर जगह उन्होंने शहर शहर जो है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने मोटरवे के जाल बिछा दिए हैं और दहशत गर्दी का खात्मा किया है। ये सब चीजें जो हैं ये मुखालफीन को जो है वो हजम नहीं हो रही। ECL में नाम डालने से और मुखालिफ फैसला आने से लीगी वोटर पर क्या असर पड़ेगा? मेरा ख्याल है इससे मुश्किल वक्त कोई नहीं चल रहा। कोई वर्कर अगर ना टूट रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को नाअहल होने के बाद लोगों के दिलों में उसकी जगह बन गई है। अवाम जो मुखालिफ भी थे, PTI वाले या दूसरे तीसरे जमातों से थे, वो भी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ आए हैं। मेरा ख्याल है कि अगर ऐसा कोई फैसला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के खिलाफ आता है तो मैं समझता हूं कि ये मुल्क जो है वो खाना जंगी की तरफ चला जाएगा। क्यों कि ये जो करोड़ों अवाम जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के चाहने वाले हैं, मैं खुद बैठा हूं कि हम बर्दाश्त नहीं करेंगे ऐसा फैसला, कतई तौर पे ऐसा फैसला बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ECL में नाम डालने का मकसद मुझे बताया जाए। मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से मैं पूछना चाहता हूं कि अगर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ ने भागना ही होता तो वो अदालतों में क्यों पेश होते? अगर वो अदालतों में आए हैं, उन्होंने भागना नहीं है, इस मुल्क को संवारने के लिए वो आए हैं। और मैं पाकिस्तान की बाशऊर अवाम का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मेरे कायद पाकिस्तान की जो एक उनकी सोच है, उनके जो एक मेयार है, उनको जो अल्फाज हैं उनको माने, उनको समझे। जो उन्होंने एक प्रोग्राम लेकर इस्लामाबाद से GT रोड बरास्ता, GT रोड लाहौर पहुंचे हैं, उन्होंने एक नजरिया दिया लोगों को और उस नजरिए को पाकिस्तान की अवाम ने, बाशऊर अवाम ने उसको समझा। और आप देखें कि रोज बरोज जलसा जो हो रहा है वो लोगों की सोच से बढ़कर हो रहा है। और मेरा ख्याल है कि इलेक्शनों में ये साबित हो रहा है कि नाअहल कौन है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, वो 120 में दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन जीते।
یہاں ترین صاحب کو، جہانگیر ترین صاحب کو نااہل کیا اور یہ ثابت کر دیا عوام نے کہ جہانگیر ترین واقعی نااہل ہے. اس میں پاکستان مسلم لیگ نون بھاری اکثریت سے لودھرا میں الیکشن جیتی ہے. یہ منہ بولتا ثبوت ہے اس بات کا. اور میں یہ کہتا ہوں انشاءاللہ العزیز جنرل الیکشن جو ہوگا 2018 کا، یہ ایک تاریخی الیکشن ہوگا اور اس میں میاں محمد نواز شریف بھاری اکثریت سے انشاءاللہ حکومت دوبارہ بنائیں گے. چوہدری صاحب، اگر آپ، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے جس کی آپ تو شاید توقعات نہ رکھتے ہوں یا آپ نہیں چاہتے ہوں گے، لیکن اگر کوئی ایسا فیصلہ آتا ہے تو اس پہ پاکستان کی سیاست اور معاشرت پہ کیا اثر انداز ہوں گے؟ میرا خیال ہے یہ جب سے میاں محمد نواز شریف کو نااہل کیا گیا، یہ پاکستان کی معیشت کو جو اثر پڑ رہا ہے یہ کسی کے کوئی چھپی کوئی بات نہیں ہے، ایسی سب کے سامنے ہے. کافی نقصان ہوئے ہیں. آپ دیکھیں کہ معیشت کہاں جا چکی تھی اور رک گئی ہے. جو منصوبے جو میاں محمد نواز شریف نے اور ان کی ٹیم نے دن رات محنت کر کے یہ منصوبے شروع کیے تھے، ان میں ایک ٹھہراؤ آ چکا ہے. یہ کس وجہ سے ہوا ہے کہ صرف میاں محمد نواز شریف کے خلاف اور پاکستان کے خلاف ایک سازش کی گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں اگر میاں نواز شریف کے خلاف کوئی فیصلے آتے ہیں، پہلی تو بات ہے کہ پاکستان کی عوام نہیں مان سکتی ایسے فیصلوں کو کہ کروڑوں عوام جو ہے کروڑوں ووٹوں کے ساتھ ایک بندہ وزیر اعظم بنتا ہے اور 4 بندے 5 بندے بیٹھ کے میاں محمد نواز شریف کو، موجودہ وزیر اعظم کو اگر وہ نااہل کر دیتے ہیں. میرا خیال ہے کہ دلوں کو اور سوچ کو جج کوئی بھی ایسا شخص ہے وہ بدل نہیں سکتا. دلوں کا وزیر اعظم میں سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام کا جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف ہے. اور انشاءاللہ جو اس میں ٹھہراؤ آیا ہے اس وقت معیشت میں یا پاکستان کی ترقی جو رکی ہے نواز شریف کو نااہل ہونے کے بعد، وہ انشاءاللہ 2018 کا الیکشن جیت کے پاکستان مسلم لیگ نون اسی جگہ پہ آ کے دوبارہ انشاءاللہ اس پاکستان کی ترقی کو انہی راہوں پہ چلائے گی. اور میرا انشاءاللہ العزیز پاکستان جو ہے وہ دنیا کے اچھے ممالک میں سے ایک ملک بنے گا انشاءاللہ. اور میاں محمد نواز شریف واحد ایک شخص ہیں جو پاکستان کے ساتھ حقیقی جو محبت کرنے والا شخص ہے، میرا خیال ہے وہ میاں محمد نواز شریف ہے. اور پاکستان کی عوام نے اس کو مان بھی لیا ہے اور ثابت بھی کیا ہے اور سب کے سامنے ہے کہ یہ میاں محمد نواز شریف ہی پاکستان کے لیے ایک اہل شخص ہے. ناظرین، اس وقت ہم لیتے ہیں چھوٹی سی بریک اور اپنی بات چیت کا دوبارہ سلسلہ وہیں سے بریک کے بعد شروع کریں گے. ہومیوپیتھی اپنائیے، نسل در نسل صحت پائیے. نہ کوئی آپریشن، نہ بائی پاس، نہ ڈائلسس، نہ ٹرانسپلانٹ. ربانی ہومیو کلینک، زیر نگرانی ڈاکٹر محمد عرفان ربانی. جدید ادویات اور تحقیق کی بدولت ہر مرض سے مستقل نجات. گلے کے غدود، ناک کی ہڈی یا غدود، بریسٹ ٹیومر، جوڑوں اور مہروں کے تمام امراض، گردہ، مثانہ، پتا میں پتھری، گلڑ، جگر اور گردے کا فیل ہو جانا یا سکڑ جانا، بچوں کے تمام امراض یا پیدائشی ذہنی معذور بچوں کا علاج. بے اولاد جوڑے متوجہ ہوں، ہمارے علاج سے اولاد کا حصول ممکن ہے. دمہ، پھل بہری، ذہنی اور نفسیاتی امراض کا علاج. ربانی ہومیو کلینک، زیر نگرانی ڈاکٹر محمد عرفان ربانی، چیئرمین سرگودھا ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسی ایشن، بلاک نمبر 15 سرگودھا. ہیلپ لائن 0300 6053 892. پی ٹی آئی ہے اس کی یوتھ ونگ جو ہے وہ بڑی ایکٹیو ہے، جبکہ آپ کی جو نون لیگ ہے اس کی یوتھ اتنی ایکٹیو نظر نہیں آتی. تو آپ اس سلسلے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں وہ جذبہ کیوں نہیں ہے؟ میرا خیال ہے یوتھ ایکٹیو جو تحریک انصاف کی تھی وہ وقت گزر چکا ہے. اس وقت ایکٹیو نہیں ہے. اس وقت اگر ایکٹیو ہے وہ اپنے قائد کی طرح، اپنے جو قائد ہے ان کا عمران خان جو وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، جو جھوٹا ایک انسان ہے، اس کے جو کردار ہے یا اس کی جو باتیں ہیں ان کو فالو کر کے اگر وہ یوتھ منظم ہے تحریک انصاف کی، وہ گندی باتوں میں، گالی گلوچ میں، اپنے قائد کی طرح سوشل میڈیا پہ یوتھ منظم ہے، ویسے ورک میں منظم نہیں ہے. جوہری صاحب، یہ جو آنے والا الیکشن 2018 ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اور اس میں آپ یوتھ کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا کردار رہے گا؟
میرا خیال ہے سب سے بڑا کردار انشاءاللہ 2018 کے الیکشن میں یوتھ کا ہی ہوگا، اور یوتھ ہی اس وقت منظم ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، اور یہی یوتھ انشاءاللہ الیکشن بھی لڑے گی، اور الیکشن میں ایسا بھرپور ساتھ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اس ورکر کی وجہ سے لوگ اپنی جگہ پہ پاکستان مسلم لیگ نون کو پسند کرنا شروع ہو گئے ہیں اس یوتھ کی وجہ سے۔ یہ یوتھ اس وقت اپنے محلوں میں، اپنے شہر میں، اپنی اپنی جگہ پہ وہ ورک کر رہے ہیں، جو میاں محمد نواز شریف کا نظریہ ہے پاکستان کے لیے، وہ نظریہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے یوتھ کا بہت اہم کردار ہوگا، اور میں اپنی یوتھ کو، نواز شریف کی یوتھ کو، مسلم لیگ نون کی یوتھ کو آپ کے پروگرام کے تھرو یہ پیغام دوں گا کہ آپ جہاں بیٹھے ہیں، جس جگہ بیٹھے ہیں، جس شہر میں بیٹھے ہیں، وہ اپنا پروگرام کے ذریعے میاں نواز شریف کا جو نظریہ ہے وہ گلی گلی محلے محلے میں پہنچائیں۔ چوہدری صاحب، آنے والا جو الیکشن ہے اس میں آپ کیا براہ راست کچھ سیاست میں جو آ تو چکے ہیں، اور آپ نے ماشاءاللہ راول پنڈی جو ڈویژن تھی اس کے نائب صدر بھی رہ چکے ہیں، اور اس کے بعد آپ پنجاب کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہیں، آپ نے بڑی تیزی میں جو ہے نا وہ اپنی محنت کے بل بوتے پہ یہ سیٹ حاصل کی، تو کیا آپ آنے والے جو الیکشن ہے 2018 اس میں براہ راست کسی سیٹ پہ الیکشن لڑنا چاہیں گے؟ جی، سب سے پہلے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جو اللہ نے مجھے اتنی ہمت دی اور مجھے ایک اچھا پلیٹ فارم دیا، اور مجھے ایک نواز شریف جیسا ایک عظیم قائد مجھے دیا ہے، میں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔